बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फोकस में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिजनेस अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की। आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान देखा गया। 100 इंडेक्स की पोजीशन आज बेहतर रही। 100 इंडेक्स इंट्राडे हाई में 66,200 के लेवल पर ट्रेड हुआ और 65,550 का लो लेवल आज रिकॉर्ड किया गया। सेंटीमेंट्स आज हाई थे। 100 इंडेक्स की पोजीशन आज मुस्तहकम रही। गुज़िश्ता कारोबारी हफ्ते में हमने देखा था कि 100 इंडेक्स नए रिकॉर्ड्स बनाने पर गामजन था, लेकिन इस हफ्ते 100 इंडेक्स ने कोई रिकॉर्ड नहीं बनाया, बल्कि बड़े पॉइंट्स की करेक्शन देखी गई, प्रॉफिट टेकिंग देखी गई, जिसकी वजह बीच में हमने देखा कि 2000 पॉइंट्स की कमी भी हुई। 100 इंडेक्स नीचे भी गया और 64,000 के लेवल पर आ गया। 67,000 की बुलंद तरीन सतह से 64,000 के लेवल पर आया, लेकिन आज 100 इंडेक्स ने थोड़ी इंप्रूवमेंट दिखाई है। 65 और 66,000 के लेवल पर 100 इंडेक्स ट्रेड हुआ। सेंटीमेंट्स आज बेहतर थे। रिफाइनरी सेक्टर में फ्लो आज देखा गया। इसके अलावा फार्मास्यूटिकल सेक्टर के अंदर, इसके अलावा ऑयल एंड गैस सेक्टर के अंदर ब्रोकर्स ने दिलचस्पी की और थोड़ा सा हमने आज टर्नओवर बहुत अच्छा देखा। तो इस हवाले से हम प्रोग्राम में बात करेंगे कि आइंदा वाले दिनों में 100 इंडेक्स की पोजीशन क्या रहेगी। और मार्केट पूरा हफ्ता माइनस रही, आज आखिरी दिन प्लस में आई, ग्रीन जोन में आई और सेंटिमेंट्स आज हाई थे। तो अगले सेशंस कैसे होंगे, एतमाद कैसे बहाल होगा और कौन से सेक्टर्स में सबसे ज़्यादा काम हुआ, इस हवाले से हम तफसीली बात करेंगे। इसके अलावा प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि इंटरबैंक मार्केट में आज डॉलर सस्ता हुआ और ट्रेडिंग के दौरान डॉलर 283 रुपये 51 पैसे से गिरकर 283 रुपये 10 पैसे पर ट्रेड हुआ। 41 पैसे कमी देखी गई। बड़े पॉइंट्स के साथ आज हमने डॉलर को सस्ता होते हुए देखा और ये बड़ी अच्छी बात है कि अगर इसी रफ्तार से डॉलर आइंदा वाले दिनों में भी सस्ता होता है तो रुपया मजबूत होगा। ओपन मार्केट में डॉलर 284 रुपये 50 पैसे पर मुस्तहकम है। इसके अलावा आज पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों में कमी मुतवक्के है। उसकी वजह यह है कि इंटरनेशनल मार्केट में खाम तेल की कीमतों में कमी हुई है और ख़ाम तेल की कीमत कम होकर $75 फ़ी बैरल से घटकर $72 फ़ी बैरल पे पहुंच गई है। तो आज कमी मुतवक्के है और इम्कानात हैं कि डीजल की कीमत 12 रुपये फ़ी लीटर और पेट्रोल की कीमत 10 रुपये फ़ी लीटर नीचे आ सकती है। खुशाइन बात है और आवाम को बड़ा इंतज़ार होता है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बड़ा रिलीफ मिले। तो हो सकता है कि इन अमाउंट्स का रिलीफ मिल जाए और शायद इस रिलीफ के बाद महंगाई की जो एक नई लहर आई है गैस की कीमतों में इजाफे के बाद, उसमें कुछ कमी हो जाए। लेकिन बहरहाल अब ये तो हुकूमत की सवाबदीद है कि वो कितना कम करती है। इंटरनेशनल मार्केट में बहरहाल खाम तेल की डिमांड में कमी आई, जिसकी वजह से कीमतों में कमी का रुझान देखा जा रहा है गुज़िश्ता 2-3 दिनों से। इसके अलावा मैं प्रोग्राम में बताऊंगा कि सनतकारों की परेशानियां जूं की तू ही हैं और ख़ास तौर पर सिंध बलूचिस्तान के सनतकार अभी भी परेशान हैं। गैस से कनेक्शंस कट गए थे, खैर वो तो दोबारा लग गए क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की थी। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के CEO ज़ुबैर मोतीवाला के साथ मिलकर सिंध बलूचिस्तान के सनतकार वज़ीर-ए-आज़म से मिलने गए थे गुज़िश्ता चंद रोज़ कबल और मुलाकात में काफ़ी यकीन दहानियाँ कराई गई वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से और वफाकी वज़ीर तवानाई की जानिब से। लेकिन सनतकार अभी भी कहते हैं कि कोई रिलीफ नहीं मिला गैस की कीमतों के हवाले से, बिजली की कीमतों के हवाले से। और अगर इसी तरीके से हालात रहेंगे तो एक्सपोर्ट ऑर्डर्स को हम बीट नहीं कर सकेंगे, टारगेट को हम अचीव नहीं कर सकेंगे, सनतों का चलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। इस हवाले से भी हम प्रोग्राम पे बात करेंगे। इसके अलावा हमारे जो मुआशी अशारियाँ हैं वो बेहतरी की जानिब रवा दवा है। इकनॉमिक इंडिकेटर्स थोड़ा बेहतर होना शुरू हुए हैं, लेकिन रेमिटेंसेस के नंबर्स कम आए हैं। ये बड़ी तशवीशनाक बात है। साल का अख्ताम हो रहा है, साल 2023 का चंद दिन बाकी हैं। हमने क्या अचीव किया, इकनॉमिक इंडिकेटर्स क्यों बेहतर हुए, क्या पॉलिसीज़ हमने अपनाई, उबरी हुकूमत जब से आई एतमाद बहाल होना शुरू हुआ, ऐसे कौन से इक़दाम थे जो गुज़िश्ता हुकूमतों ने नहीं किए और उबरी हुकूमत ने किए और एतमाद बहाल होना शुरू हो गया। फिर SIFC प्लान बैरूनी सरमाकारी के तसलसल को बहाल रखने में मुस्तकिल अनथक मेहनत कर रहा है। उसके अलावा CPEC पे भी हमने हलचल देखनी शुरू कर दी है। फिर UAE, कुवैत, कतर, सऊदी अरब, इन सब से भी सरमाकारी के बड़े बड़े मुआहदे हुए हैं और अनकरीब पाकिस्तान में बैरूनी सरमाकारी का तसलसल बहाल हो जाएगा। वफाकी वज़ीर ख़जाना शमशाद अख्तर साहिबा का भी मोराल बहुत ज़्यादा हाई है और उन्होंने भी कहा है कि आइंदा वाले दिनों में रिजर्व्स बेहतर हो जाएंगे। फिर IMF की टीम ने FBR की टीम से मुलाकात की है और टैक्स नेट को बढ़ाने के लिए एक मसवदा तैयार किया है। और फिर हमारे ज़रा ये बताते हैं कि आइंदा वाले दिनों में कॉर्पोरेट सेक्टर पर मज़ीद टैक्स लागू होने वाला है। ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है। हत्ता कि ओवरसीज़ इन्वेस्टर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने साफ साफ कहा है और हुकूमत से गुजारिश भी की है कि कॉर्पोरेट सेक्टर पर मज़ीद टैक्स ना डाला जाए, उन लोगों को टैक्स नेट में लाया जाए जो टैक्स चोरी करते हैं और जो टैक्स नेट में नहीं आना चाहते, और नॉन फाइलर कैटेगरी को इस मुल्क में से ख़त्म किया जाए, फाइलर्स बनाए जाएँ, टैक्स रिटर्न को बेहतर किया जाए ताकि जो GDP का जो टैक्स रेशो है वो इस वक्त 8 to 9% है
اور یہ ہونا چاہیے 12 to 13%. خیر اس کے لیے ہم محنت تو کر رہے ہیں, لیکن اگر کارپوریٹ سیکٹر کے ذریعے ہم ٹیکس کی وصولی کریں گے تو یہ سراسر زیادتی ہوگی, کیونکہ کارپوریٹ سیکٹر ہمیشہ سے ایمانداری کے ساتھ ٹیکس دیتا ہے. اس پروگرام میں اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اسٹیٹ بینک کے ذخائر میں اضافہ ہو گیا ہے. ملکی زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہو گیا ہے. اسٹیٹ بینک نے اعداد و شمار جاری کر دیے تھے. ایک ہفتے میں اسٹیٹ بینک کے جو زر مبادلہ ذخائر ہیں ان میں 2 کروڑ 10 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہوا ہے. اسٹیٹ بینک ذخائر 7 ارب 20 کروڑ ڈالر سے بڑھ کر 7 ارب 40 کروڑ ڈالر ہو گئے. کمرشل بینکوں کے ذخائر 7 کروڑ 90 لاکھ ڈالر سے بڑھ کر 5 ارب 16 کروڑ ڈالر ہو گئے. ظاہر سی بات ہے 22% پہ انٹرسٹ ریٹ ہے, تو ہر شخص یہ چاہے گا کہ وہ بینکوں میں پیسہ رکھے, کمرشل بینکوں میں پیسہ رکھے. اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈپازٹس بھی تاریخ کی بلند ترین سطح پہ چلے گئے اور کمرشل بینکوں کے ذخائر بھی بڑھ گئے. 7 کروڑ 90 لاکھ ڈالر اس وقت کمرشل بینکوں کے ذخائر میں اضافہ ہوا ہے, جس کے بعد کمرشل بینکوں کا جو ذخیرہ ہے ڈالرز میں وہ 5 ارب 16 کروڑ ڈالر ہو گیا ہے. اور ملکی مجموعی ذخائر یعنی کمرشل بینکوں کے اور اسٹیٹ بینک کے ذخائر اگر ہم ملا لیں تو وہ 12 ارب 10 کروڑ ڈالر سے بڑھ کر 12 ارب 20 کروڑ ڈالر ہو گئے ہیں. آئی ایم ایف کو ہم نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم اپنے ذخائر 15 ارب ڈالر تک لے جائیں گے. اب اس کے لیے بھی جدوجہد ہو رہی ہے. یہ تمام پوائنٹس کو ہم تفصیلی ڈسکس کریں گے. اسٹاک ایکسچینج کی کارکردگی کے حوالے سے پورے ہفتے کیا رہی اور اس ہفتے ہم کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے اور پھر کیا ریزلٹس آئے. اور مارکیٹ میں ایک بڑی کریکشن دیکھنے میں آئی, 2000 پوائنٹس مارکیٹ مائنس ہوئی, لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیزی ہے. کاروباری ہفتے کا آج آخری روز ہے. اس کے علاوہ ہم صنعت کاروں کے مسائل کے اوپر بات کریں گے, اکنامک انڈیکیٹرز کے اوپر بات کریں گے, SIFC پلان سی پیک کے حوالے سے بات کریں گے. اس کے علاوہ پھر میں آپ کو ایک اور اہم مسئلے کے حوالے سے اس پروگرام میں بتاؤں گا, وہ ہے گولڈ, سونا. سونے کی قیمت میں ہم نے اتار چڑھاؤ کا سلسلہ دیکھا ہے. ہم گزشتہ کئی ہفتوں سے نوٹ ڈاؤن کر رہے ہیں کہ کبھی ایک دم سے اوپر چلا جاتا ہے سونا, کبھی ایک دم سے نیچے چلا جاتا ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ کے حساب سے سونے میں ابھی بھی مینوپولیشن کی جا رہی ہے, اسپیکولیشن کی جا رہی ہے, اسمگلنگ کا عنصر دیکھا جا رہا ہے. جو کراچی کی بلین مارکیٹ ہے وہ الگ ریٹ کھولتی ہے, پشاور کی بلین مارکیٹ الگ ریٹ کھولتی ہے, پنجاب کی بلین مارکیٹ الگ ریٹ کھولتی ہے. تو پروگرام میں اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے کہ گولڈ مارکیٹ کی جو ریٹس ہیں وہ اپ اینڈ ڈاؤن کیوں ہو رہے ہیں, اور اس کا جو میکینزم بنانے کی بات کی گئی تھی اس میکینزم پہ کتنا عمل ہوا. تو ہم اوور آل اسٹاک, گولڈ اور صنعت کاروں کے مسائل پر بات کریں گے, لیکن یہاں وقت ایک بریک کا, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ملک بھر میں گولڈ کی قیمتوں میں پھر سے شکایات موصول ہو رہی ہیں. ہیرا پھیری کی سٹہ بازیاں دوبارہ سے کریں, سوری. ویلکم بیک. گولڈ پرائسز میں پھر سے اسپیکولیشنز کی شکایات موصول ہونا شروع ہو گئی ہیں, اور ملک بھر میں اب بلین مارکیٹ اپنا اپنا ریٹ کھولنا شروع کر دیا ہے ان لوگوں نے, جس کی وجہ سے گولڈ کی قیمتوں میں پھر سے سٹہ چلنا شروع ہو گیا ہے. کراچی میں گولڈ کا ریٹ کچھ ہے, لاہور میں کچھ ہے, پشاور میں کچھ ہے. یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ جب پہلے ہوا تھا تو بہت سختی برتی گئی تھی حساس اداروں کی جانب سے, اور بہت سے لوگوں کو اٹھایا گیا تھا, تفتیش کی تھی ان لوگوں سے. اس کے بعد پھر یہ ایک بات طے ہو گئی تھی کہ اب ہم گولڈ کی پرائسز میں اسپیکولیشن اور مینوپولیشن نہیں کریں گے, انٹر بینک سے لنک کریں گے, اور عنقریب ایک ایسا سسٹم لے کر آئیں گے ڈیجیٹل, جس سے گولڈ کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ بہت زیادہ پیوریفائی ہو جائیں گی. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا, اور تھوڑے عرصے کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ پھر سے گولڈ پرائسز کی قیمتوں میں ہیرا پھیری شروع ہو گئی ہے. سٹہ مافیا سرگرم ہو گئی ہے, اپنے اپنے ریٹ کھولے جا رہے ہیں, اور بلین مارکیٹ جو پورا نظام چلاتی ہے پاکستان میں ریٹس کا, جو کھولتی ہے روزانہ, اب ان کی بھی بات نہیں مانی جا رہی. تو ان تمام پوائنٹس کو ہم تفصیلی ڈسکس کریں گے سیگمنٹ میں, اور اس حوالے سے ہمیں پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں حاجی ہارون رشید چاند, صدر آل پاکستان جیمز اینڈ جویلرز ایسوسیشن. بہت شکریہ حاجی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اب تو آپ کی بات دوبارہ سے سنی کری جا رہی ہے, کوئی آپ کی بات نہیں سن رہا, سب کے اپنے الگ الگ ریٹ ہو رہے ہیں. کراچی سے الگ ریٹ کھل رہا ہے, لاہور سے الگ کھل رہا ہے, پشاور سے الگ کھل رہا ہے. یہ کیا معاملہ ہے؟ اگر آپ سے نہیں چل رہا اگر یہ نظام, تو آپ مستعفی ہو جائیں, کسی اور کو یہ ذمہ داری سونپ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کی بات کو میں اتفاق کرتا ہوں, اور میں یہ پہلے بتا دوں کہ پہلے پاکستان میں بلین کا ریٹ کراچی سے کھلتا تھا پورے پاکستان میں. جب آفیشلی سونا جو امپورٹ ہو کے آتا تھا, آج کل سونا 8-10 سال سے امپورٹ ہو کے نہیں آ رہا ہے, اور قوت خرید نہیں ہے, پرچیسنگ پاور نہیں ہے, امپورٹ ہے نہیں ہمارے پاس. اور یہ سٹہ مافیا اب پہلے پشاور سے کھولتا تھا, اب لاہور سے صبح 9-10 بجے ریٹ کھل جاتے ہیں, جبکہ ہم 1 بجے ریٹ چلاتے ہیں, اس سے پہلے وہ کھل جاتے ہیں.
اور وہ اپنی من مانی کرتے ہیں. کبھی وہ باہر سے مال منگانا ہوتا ہے تو وہ بھاؤ اوپر کر دیتے ہیں, کبھی اسمگلنگ کرنا ہوتا ہے تو بھاؤ نیچے کر دیتے ہیں. وایا عورتیں جو زیور پہن کے دبئی چلی جاتی ہیں, اور افغانستان کے رستے سے بھی سونا جاتا ہے, اور کوئٹہ کے ذریعے ایران رستے سے سونا جا رہا ہے. ابھی بھی اسمگلنگ ہو رہی ہے افغانستان اور ایران میں؟ بالکل اسمگلنگ ہو رہی ہے, منی لانڈرنگ بھی ہو رہی ہے. اور میں ایک بات بتا دوں آپ کو کہ ہمارے جب ایک بات طے ہو گئی تھی اداروں کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جو اسلام آباد اداروں نے ہمیں بے لوث ہمارے آدمی چھوڑے, ہمارا سامان بھی عزت سے دے دیا, ہماری ہر بات مانی. مگر ہمارے اپنے لوگ ڈھیٹ ہیں, وہ جو آٹے میں نمک ہے, جو مافیا, وہ ابھی تک نہیں مان رہے, وہ اپنی من مانی کر رہے ہیں. کبھی 3,000 روپے اوپر کرتے ہیں تاکہ وہاں سے کوئٹہ سے مال, اپنے ایران سے مال آئے اور افغانستان سے مال آئے. کبھی نیچے کرتے ہیں تاکہ یہ بھیجتے ہیں, اور اسی طرح یہ کام کر رہے ہیں. اور میں آپ کے چینل کے تھرو میں نے ایک وائس نوٹ بھی چلائی ہے کہ بھائی آپ لوگ اپنا قبلہ درست کر لیں. اگر آپ درست نہیں کریں گے, قبلہ تو درست نہیں کر رہے یہ لوگ, اور اتنی آسانی سے ان کا قبلہ درست ہوگا بھی نہیں. تو اب آپ کا کیا پلان ہے اپنی ذات کو لے کر؟ کیا آپ اس چیئرمین شپ کو یا اس صدارت کو آگے لے کے چلیں گے یا مسافی ہو جائیں گے؟ دیکھیں, میں آپ کے چینل کے تھرو یہ حقیقت بات بتاؤں, یہ دھمکی نہیں ہے کہ میں اتنی بڑی دونوں ہاتھوں سے چیف آف آرمی اسٹاف حفیظ جی کا اور ان کی ٹیم کا, حساس اداروں کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری بات پہ لبیک کیا اور بے لوث آدمی بھی چھوڑے اور مال بھی برآمد کیا. مگر یہ ڈھیٹ ہمارے لوگ, چند آٹے میں نمک ہے, وہ نہیں مانتے. اگر وہ 1 ہفتے 10 دن میں نہیں مانے تو پھر مجھے خود بخود استعفیٰ دینا پڑے گا. میں پاکستان کی جنرل ٹریڈر سے, آپ میرے دیکھ لیں کہ میں کمبار ہوں, دنیا کے مٹکے بناتا ہوں, میرا مٹکا ٹوٹا ہوا ہے. میں نے ان کو بے لوث چھوڑایا. لوگ کروڑوں روپے اربوں روپے کھا جاتے ہیں, مگر میں نے بے لوث کام کیا. اور یعنی اگر 1 ہفتے کے اندر معاملات بہتر نہیں ہوتے, آپ کی بات نہیں سنی جاتی, تو آپ مسافی ہو جائیں گے؟ پھر مستعفی ہو جاؤں گا. اب کیا کروں؟ پھر یہ جانے, ادارے جانے, ان کا کام جانے. میں نے آپ کو ایک بات میں نیا نہیں, تو آپ نے گزشتہ پروگرام میں, مطلب آپ جب پہلے آئے تھے تو آپ نے کہا تھا کہ حساس اداروں نے اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ جو سپیکولیٹرز ہیں, جو سٹہ چلا رہے ہیں, جو سمگلنگ کر رہے ہیں, ہم ان کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کریں گے. آپ صرف ہمیں ڈیٹا پرووائڈ کریں, اور سب کے اوپر ہم نے نظریں رکھی ہوئی ہیں. تو آپ نے تو ڈیٹا دے دیا ہوگا یقیناً, آپ نے بتا بھی دیا ہوگا اور ان کے پاس ڈیٹا بھی موجود ہوگا obviously. تو پھر کیوں مطلب کریک ڈاؤن دوبارہ سے شروع نہ ہو سکا؟ اصل میں کچھ آئی ایم کی ٹیم بھی آئی تھی, وہ مصروف تھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو یہ معلوم ہے کہ کون مافیا ہے کون نہیں ہے. کچھ بریک ڈاؤن لاہور سے کیا تھا کہ ہمارے عہدیدار لاہور کے جو ہے, انہوں نے یقین دہانی کاری ایفیڈیوٹ دے کے اور بندوں کو چھوڑایا. وہ چھوڑانا نہیں چاہیے, وہ غلط کام کیا انہوں نے. تو میں ابھی اداروں کو یہی کہوں گا کہ بھئی اگر 8-10 دن میں اگر یہ ایکٹیو ہوتے ہیں ٹھیک ہے, نہیں تو پھر میں اپنے ادارے سے میں ریزائن دے دوں گا. اور پھر یہ جانے, ان کے کام جانے, جس کو آنا ہو اس کو سنبھالے. کیونکہ کوئی بھی میرے پیچھے اسکینڈل نہیں, کوئی بھی کھل کے میری طرح کام کر کے دکھا دے تو میں چور کی سزا میری سزا. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مافیا اتنا سرگرم ہو رہا ہے کہ جو غریب سے غریب تر ہو رہے ہیں یا امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں, اور انلیمیٹڈ پیسہ ان کا ہو گیا ہے. اور اب میں بھی کہتا ہوں, اب دوسری نئی بات میں آپ کو بتاؤں آپ کے چینل کے تھرو, کہ پہلے تو ایک مافیا تھے, ابھی ہمارے جو لیبرٹی جو سونا ریفائن کرنے والے ہیں وہ بھی اس مافیا میں آگے ہیں. اور وہ ڈائریکٹ سٹا مافیا, اپنے سٹا مافیا کر رہے ہیں اور اسمگلنگ کے کام میں مصروف ہیں. ان سے رابطے میں ہیں. اور یہ سونا کی اچھا, یہ بتائیں کہ اب سٹا مافیا سب سے زیادہ کہاں پر ہے, کہاں سے اسپیکولیشن سب سے زیادہ ہوتی ہے؟ کراچی سے ہوتی ہے, لاہور سے ہوتی ہے, کوئٹہ سے ہوتی ہے, پشاور سے ہوتی ہے, کہاں سے ہوتی ہے؟ آج کل کون سا بازار گرم ہے؟ نہیں, یہ 5 صبح سے میں کسی ایک صوبے کی بات نہیں کروں گا. یہ ہر پاکستان کے جو صوبے ہیں اس میں سٹا مافیا ہے. سب لوگ ہر جگہ پہ موجود ہیں, اور ان کے تھرو کام نہیں ہو سکتا. اگر کراچی صاف ستھرا ہوتا تو پورے پاکستان میں یہ کام نہیں ہوتا. کراچی بھی اس میں انوالو ہے, لاہور بھی ہے, پشاور بھی ہے, کوئٹہ بھی ہے, ملتان بھی ہے, اور سب جگہ سب بڑے بڑے جو ہے وہ پنجاب شہر بہت بڑا ہے, وہاں ہر جگہ پہ مافیا لگا ہوا ہے. اور کراچی میں, حیدرآباد, سکھر میں سب مافیا لگے ہوئے ہیں. 2,18,600 روپے فی تولہ سونا ہے اس وقت. جی, یہ ریٹ آج کھلا ہے, 300 روپے کا اضافہ ہوا ہے.
इसके अलावा मुल्क भर में क्या रेट है? सबका अलग अलग रेट है, तो कितना इजाफे के साथ अब बिक रहा है सोना? देखो मैं आपके एक नई बात बता दूं कि आपको मीडिया प्रिंट मीडिया को मालूम है कि इंटर बैंक के जरिए हम रेट खोलते हैं और $20 प्रीमियम लगाते हैं। जब गोल्ड इंपोर्ट होकर नहीं आता, लोकल गोल्ड है, तो आप क्यों डॉलर के हिसाब से और चमक के हिसाब से आप लगाते हो? ये चमक क्या है? चमक स्मगलिंग अपने वही हवाला उंडी। मतलब ये जो लफ्ज चमक है, ये आज भी इसकी जो सलाह जो आज भी इस्तेमाल हो रही है गोल्ड मार्केट में, या हम तो देख रहे थे गुज़िश्ता कई महीनों से ये लफ्ज हम भूल गए थे, चमक, अभी दोबारा से इस्तेमाल होना शुरू हो गई है? जी हाँ, क्योंकि इदारे तो उस चीज के ऊपर सख्त ब्रेक डाउन करने के चक्कर में, और मैं भी इसके खिलाफ हूँ भाई। देखो मैं बोल तो सबका अलग, क्या पंजाब में क्या रेट है इस वक्त, पेशावर और कोयटा में क्या रेट है सोने का आज का? आज का तो रेट कभी 3,000 रुपये ऊपर रख देते हैं, कभी 1,000 2,000। इनको जो काम करना होता है वो अपनी मर्जी चलाते हैं। हमारे रेट से 3,000 कभी ऊपर करते हैं, तभी 2-3 हज़ार नीचे करते हैं, क्योंकि इनको स्मगलिंग करनी होती है, भेजना होता है, तो नीचे कर देते हैं। अफगानिस्तान सबसे ज्यादा सोना जा रहा है या ईरान सबसे ज्यादा जा रहा है एक अंदाजे के मुताबिक? भाई देखें, एयरपोर्ट पे भी औरतें जेवर बेइंतहा पहन के जाती हैं 100 तोला, तो उसमें भी ब्रेक डाउन होना चाहिए। पैकिंग के जरिए भी माल जा रहा है और बॉर्डर पे भी जा रहा है, बिल्कुल बॉर्डर पे भी जा रहा है। अनकरीब कोई मुलाकात तय है आपके हसास इदारों से, सिक्योरिटी इदारों से, उनसे मुलाकात? मेरी अभी बात हुई है इदारों से, वो कुछ मसरूफ है, मीटिंग में गए हुए इस्लामाबाद। जब वो कराची आएंगे मीटिंग करेंगे, वो मैं फाइनल फैसला करके फिर मीडिया को हिला। अच्छा, आखिर में ये बता दें कि एक सिस्टम आ रहा था, एक डिजिटल सिस्टम आ रहा था ऑनलाइन, जिससे ये चमक, ये बुलियन का जो सिस्टम है ये ख़त्म हो जाता है और इसको बिल्कुल शफाफ तरीके से फिर हम देखते कि गोल्ड की ट्रेडिंग इंतहाई शफाफ तरीके से होती। वो सिस्टम क्यों नहीं आ पाया, या उस सिस्टम को लाने में क्या कोई काम शुरू हो गया है, थोड़े दिनों में आ जाएगा? देखिए मैं एक बात बता दूं, हमारे अभी कानून नाफिज करने वाले के इदारे बड़े से मुलाकात हुई थी, और उन्होंने ये कहा था कि जो भी ज्वेलर्स है वो अपना FBR में वो अपने रजिस्टर करा ले, NTR नंबर ले ले। तो मैंने पूरे पाकिस्तान में ज्वेलर्स बंदे को कहा है कि कारीगर तबका हो, चाहे वो एक्सपोर्टर हो, चाहे इम्पोर्टर हो, चाहे मैन्युफैक्चर हो, सबको 101% जो है ना वो NTR लेना पड़ेगा और वो इसमें जम होना पड़ेगा। जो बड़े लोग हैं वो POS में आते हैं, वो सेल टैक्स हैं। और मैं हुकूमत पाकिस्तान के आपके चैनल के जरिए एक बहम में ऐलान करता हूँ कि हुकूमत इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के रास्ते खोले, ताकि हम फिजिकल काम करें और अपने आप को इंपोर्ट कैसे करेंगे? हमारी जेब में तो डॉलर नहीं है ना हाजी साहब, हमारी जेब में डॉलर कहाँ है जो हम इंपोर्ट करेंगे सोना? भाई अगर आप हुकूमत हमें ऐलान करे, हमसे बैठ के बात करे, तो हम डॉलर प्रोवाइड करके देंगे, हम खुद देंगे हुकूमत को डॉलर, वहाँ से माल मंगा के देंगे। मतलब आप करोड़ों डॉलर हुकूमत को दे देंगे इंपोर्ट के एवज? नहीं, हम वहाँ सोना मंगा के देंगे, हुकूमत को रेवेन्यू भी मिलेगा, फायदा भी मिलेगा, सारा रिकॉग्नाइज हो जाएगी बॉडी। अच्छा, ये आपने ऑफर कर दिया हुकूमत को, अच्छी बात है। अच्छा ये बता दें जाते जाते कि आइंदा आने वाले दिनों में सोना बढ़ेगा या कम होगा? इंटरनेशनल मार्केट में तो सोना बढ़ रहा है। देखें इंटरनेशनल मार्केट दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, और जो फलस्तीन और ईरान अपने इजराइल की जंग जो चली है उसकी वजह से इंटरनेशनल मार्केट बढ़ रही है जी। मगर यहाँ कुव्वत खरीद नहीं है, परचेसिंग पावर नहीं है। अब वो अंडर कोस्ट करके बैक टू पावर इन दुबई ले जाएंगे और स्मगलिंग करेंगे, बिल्कुल इसका फायदा उठाएं। बहुत शुक्रिया हाजी साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आइंदा आने वाले दिनों में सोने की कीमत में इजाफा हो सकता है, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट भी मुस्तकिल बढ़ रही है, जबकि हसास इदारों से अनकरीब मुलाकात करेंगे और उनको बताएंगे कि कौन कौन से बुलिया मार्केट में सोने के व्यापारी सट्टा चला रहे हैं। और हाजी हारून चांद का कहना है कि मुल्क भर में इस वक्त अलग अलग सोने की कीमतों का ऐलान किया जा रहा है। कराची के अंदर 2,18,600 रुपये का रेट खोला गया है जो मुल्क भर के लिए होता है, लेकिन लाहौर के अंदर, कोयटा के अंदर, पेशावर के अंदर इसमें 3,000 2,000 का इजाफा करके बेचा जा रहा है फी तोला, जिसकी वजह से स्पेकुलेशन और मैनिपुलेशन का बाजार दोबारा से गर्म हो रहा है। क्रैक डाउन करने का इंडिया दिया था सिक्योरिटी इदारों ने और कहा था कि अगर आप लोग बाज नहीं आए, स्पेकुलेशन, मैनिपुलेशन और स्मगलिंग को आपने ख़त्म नहीं किया तो सख्त क्रैक डाउन करेंगे। और आइंदा आने वाले दिनों में क्रैक डाउन का इशारा हाजी हारून चांद ने दे दिया है और कहा है कि अनकरीब मुलाकात की जाएगी, और अगर मामला हल नहीं होते तो 7 दिन के अंदर अंदर मैं मुस्ताफ़ी हो जाऊंगा। बड़ा ऐलान किया है। अगले सेगमेंट में हम आपको मज़ीद इकनॉमिक इंडिकेटर्स के हवाले से बताएंगे, स्टॉक की ट्रेडिंग के हवाले से बताएंगे, लेकिन जहाँ वक्त एक ब्रेक, आप हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान रहा। 100 इंडेक्स की पोजीशन बेहतर रही। 67,000 के लेवल पर 100 इंडेक्स ट्रेड हुआ था इस हफ्ते और तारीख की बुलंदतरीन सर पे ट्रेड हुआ था। उसके बाद गिरते गिरते 64,000 के लेवल पर आ गया था। 2000 पॉइंट्स हमने माइनस देखे इस हफ्ते, लेकिन बहरहाल आज थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट देखने में आई। सेंटिमेंट्स थोड़े से पॉजिटिव थे। आज कारोबार भी अच्छा हुआ। ब्रोकर्स और फाइनेंसर्स ने शेयर की खरीदो फरोख्त की और उसकी वजह से 100 इंडेक्स की क्लोजिंग 66,130 पॉइंट्स की नफसातियत पर हुई और 680 पॉइंट्स का इसमें इजाफा देखा गया। ट्रेडिंग का अहवाल मजीद जानते हैं स्टॉक एक्सचेंज एक्सपर्ट अबा अली हबीब ग्रुप्स के सलमान नफ़ी साहब से। बहुत शुक्रिया सलमान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आज मार्केट की परफॉर्मेंस तो बेहतर थी और आउटफ्लो भी बहुत अच्छे रहे, सेंटिमेंट्स भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थे। 100 इंडेक्स की पोजीशन भी बेहतर थी। 65,000 का लेवल आज इंट्राडे में लो रहा और इंट्राडे में हाई लेवल जो है वो 66,500 का रहा। मजीद का तफसीलात हैं। जी शुक्रिया हमजा। बिल्कुल मार्केट की क्लोजिंग अच्छी रही है और इस वीक में हमने करेक्शन भी देखी है मार्केट में। ये हेल्दी साइन होता है क्योंकि स्ट्रेट मार्केट का बढ़ते रहना भी ओवरबॉट पोजीशन में चले जाना सही नहीं होता है। तो मार्केट में हमने करेक्शन भी देखी, एडजस्टमेंट भी देखी और उसके बाद दोबारा उसको हमने इम्प्रूव होते भी देखा है। तो मार्केट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तेजी के साथ जो है वो बेहतर से बेहतर होती जा रही है। इसमें इंशाल्लाह अभी गुंजाइश मौजूद है। मैं आपको आप ही के प्रोग्राम का आखिरी जो मेरा था पहले थी, तो आपने मुझसे पूछा था इस हफ्ते अगले नेक्स्ट वीक की क्लोजिंग क्या हो सकती है। मैंने 65,000 आपसे कहा था और वो मैं आपको क्लिप भेजूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह 66,000 की क्लोजिंग हुई थी। तो आपके प्रोग्राम में ये सारी चीजें तय हो रही हैं। मैं समझता हूँ ये बड़ी खुशहाइन बात है। अब आप बता दें कि 100 इंडेक्स ऑल टाइम हाई कहाँ जाएगा इस साल के इख्तिताम तक, ये भी बता दें। देखिए ये मकसद ये कि क्योंकि गुंजाइश इसलिए मौजूद है कि मार्केट की जो प्राइस अर्निंग इस वक्त हार्डली 5 पर है और एवरेज बेसिस पर 6 तो चलती है प्राइस अर्निंग और उसके अलावा तो जब तेजियां आती हैं तो 10 से 12 पर भी चली जाती है। तो गुंजाइश मौजूद है। 70 जाएगा और 100 इंडेक्स का लेवल 70,000। जी कब आपने ये पूछा, आपकी आवाज कट गई थी, कब मैं कह रहा हूँ कि साल के इख्तिताम तक आप 70,000 का लेवल देख रहे हैं 100 इंडेक्स का, जैसा आज स्पीड पकड़ी है। बिल्कुल इंशाल्लाह मुझे लग रहा है कि साल का इख्तिताम जो है इंशाल्लाह अबव 70,000 होगा। अबव 70,000 होगा, या बहुत बड़ा साइन दे रहे हैं। जी इंशाल्लाह बिल्कुल जिस तरीके से है क्योंकि अनाउंसमेंट सीजन उसके बाद आएगा। IMF की ट्रांचे जो है उसकी डेट आ चुकी है जी और मैक्रो इकोनॉमिक्स इंडिकेटर जो है वो बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं। रेवेन्यू कलेक्शन अच्छा हो रहा है। आज पेट्रोल जो है वो घटने की उम्मीद होगी और इंशाल्लाह ताला इससे ये खुशहाइन बात। मगर इलेक्शन की डेट आगे पीछे होने वाली है, ये खबरें आ रही हैं। देखिए मैं एक चीज बता दूं कि इस वक्त इन्वेस्टर्स को फिलहाल कोई दिलचस्पी किसी पॉलिटिकल फ्रंट से है और आप ये देखें कि जब हुई एक्टिविटी में जबरदस्त इजाफा हुआ। तो इस वक्त इलेक्शन होना ना होना मैटर नहीं करता और अगर हो अपने वक्त पर हो ये एक अच्छा साइन होता है। लेकिन अगर कोई रद्दोबदल होगा, कोई भी ऐसा कदम जिससे मौजूदा सेटअप जो बहुत अच्छा काम कर रहा है जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में और काकड़ साहब वज़ीर आज़म काकड़ साहब की क़यादत में, अगर ये जितना कंसोलिडेट जितना मजबूत ये सेटअप होता जाएगा उतनी ही हमारी मईशत में बेहतरी भी आएगी और स्टॉक मार्केट उतनी ही बेहतर होगी। तो इस तरह के जो भी काम होते हैं जिसमें इलेक्शन का डिले होना है या कोई भी ऐसा फैसला जो मतलब आप ये कह रहे हैं कि मौजूदा सेटअप अगर रहता है ज्यादा अरसे तो मार्केट के लिए बहुत अच्छा है, ये बहुत ही अच्छा होगा। क्योंकि देखें बड़े प्रोफेशनली काम कर रहे हैं। जो 3 महीने में उन्होंने काम करे वो पिछले 5-6 साल में किसी ने नहीं करे और बुनियादी काम की तरफ ये सारे पिन पॉइंट कर रहे हैं। इन्होंने SIFC बनाया है, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, बड़ा अच्छा काम कर रही है। सोवरियन वेल्थ फंड बनाया है, बड़ा अच्छा काम कर रहा है। इन्होंने स्मगलिंग रोक की है, इन्होंने जो है करेंसी को कंट्रोल करा है, होल्डिंग करेंसी की रोकी है, बिजली की चोरी को ख़त्म किया है, IMF की शराइत पूरी की है। लातादाद काम है जो किए, लेकिन अभी बहुत सारे काम इन्होंने करना है। तो मैं समझता हूँ कि यही लोग कर सकते हैं। प्रोफेशनल हैं, सादा हैं, सिंसियर हैं, पढ़े लिखे हैं, अच्छे हैं और बाकी और कोई नहीं कर सकता ये काम, यही कर सकते हैं सिर्फ।
جی ہمیں امید ان سے بہت زیادہ ہے. اچھا یہی آپ کو لوگ امید کر ان سے سب سے زیادہ ہے. اچھا یہ بتائیں والیوم لیڈر کیا رہا آج ٹریڈنگ کے دوران؟ نہیں والیوم لیڈر ابھی چونکہ مارکیٹ فوراً بند ہوئی ہے, میں آپ کو کوئی اسکرپٹ تو نہیں دے سکتا ہوں, لیکن یہ کہ جو تھرڈ ٹیئر اسٹاکس ہیں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے فرسٹ ایئر اسٹاکس کی باری آتی ہے, ڈویڈنڈ ییلڈ ہوتی ہے, پھر اس کے بعد جو ہے بلو چپس آئٹم کی طرف جاتے ہیں, اور اب تھرڈ ٹیئر اسٹاکس کی طرف جو چھوٹے اسٹاکس ہیں اس میں بہت زیادہ والیوم جنریٹ ہے کیونکہ وہ بہت سستے لیول پر چل رہے ہیں. کون سے اور وہ سیکٹرز میں across آج the آپ نے سب سے زیادہ سرمایہ کاری کا رجحان دیکھا؟ جی سوری ریپیٹ کیجیے گا. کون سے سیکٹرز میں سب سے زیادہ سرمایہ کاری کا رجحان دیکھا دیکھیں آپ نے؟ ای این پی سیکٹر میں چند سیکٹرز بتایا ہوں اس وقت موجودہ, کیونکہ میں نے مارکیٹ کی ابھی اسٹیٹسٹکس نہیں دیکھی ابھی جو آج کی ہے, بٹ ای این پی سیکٹر, پاور سیکٹر, اس کے علاوہ ٹیکنالوجی سیکٹر, پھر سیمنٹ, اسٹیل, بینکنگ سیکٹر, یہ تمام سیکٹرز ہیں جو اس وقت جو ہے لیڈ کر رہے ہیں اور اس میں ہیوی والیومز جنریٹ ہو رہے ہیں. اچھا ایکٹیو کلائنٹیل کا ریشو انکریز ہوا ہے سلمان صاحب؟ دیکھیں موجودہ تیزی کے حساب سے ضرور ہوا ہے, لیکن اصل میں جو کام اسٹاک ایکسچینج مینجمنٹ کو کرنا چاہیے کلائنٹیل کو موٹیویٹ کرنے کے لیے اور ان کو اویئرنیس دینے کے لیے, وہ ابھی بھی وہ چیز نظر نہیں آ رہی. نہ ہی انسٹیٹیوشنس میں کوئی ایسی ایکٹیویٹیز ہے کہ وہ جس طرح انڈیا میں ہوتا ہے اور پوری دنیا میں ہوتا ہے کہ انسٹیٹیوشن جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں فائنینس کے, وہ اسٹاک مارکیٹ آتے ہیں, وزٹ کرتے ہیں, ان کو سمجھایا بتایا جاتا ہے, وہ اکاؤنٹس کھولتے ہیں. ایسی کوئی ایکٹیویٹیز اتنی خاص نظر نہیں آ رہی. پھر روڈ شوز ہوتے ہیں, سیمینارز ہوتے ہیں, اس میں اسٹاک کی اویئرنیس کے بارے میں بتایا جاتا ہے, جس میں سیلیبریٹیز آتے ہیں, جس میں عقیل کریم ڈیڈی جیسے, محمد علی ٹبا جیسے یا میاں منشا جیسے لوگ آتے ہیں, وہ بتاتے ہیں اسٹاک مارکیٹ یا انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز آف پاکستان, لوگ ان کو سنتے ہیں. اس طرح کی ایکٹیویٹیز نہیں ہے. پھر میڈیا کے دیکھیں آپ کہ اسٹاک مارکیٹ ڈیلی ریکارڈ بناتی رہی ہے, لیکن میڈیا پہ کوئی خبر نہیں. آپ سی این این, بی بی سی دیکھیں, انٹرنیشنل میڈیا دیکھیں, ہر 10 منٹ بعد ریویو آ رہا ہے. نہیں ہم تو روزانہ پروگرام کرتے ہیں اسٹاک پہ, چینل کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں, آپ بہت پرموٹ کر رہے ہیں بزنس ایکٹیویٹیز کو, یقیناً یہ بہت خوشائن بات ہے. مگر دیگر چینلز جو ہیں مثلاً یہ کہ ابھی کچھ دنوں پہلے اسٹاک مارکیٹ جب آل ٹائم ہائی کی خبر تھی تو وہ کوئی 2 خواتین کی گفتگو کی ٹاک پورا میڈیا دکھاتا رہا 4 گھنٹے تک. نہیں ہم نے پروگرام کیا تھا اس پہ. جی ہاں, وجہ اس کے کہ جو پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہیں بھائی ان کو ہائی لائٹ کرو, ہمیں اس کی ضرورت ہے. یہ امپلائمنٹ جنریٹ کرتے ہیں, یہ انویسٹمنٹ لے کر آتے ہیں, یہ ہمارا سیونگ اسٹینڈرڈ بڑھاتے ہیں, یہ ہمیں ترقی کے راستے پر لے کر جاتے ہیں. وہ باتیں ہمیں لے کر نہیں آتی انتشار کی باتیں جو محض ایک تفریح کے لیے لوگ دیکھتے ہیں اور اس کے بعد بھول جاتے ہیں. تو لہٰذا میڈیا کی ڈیوٹی اور ہمارے اسٹاک کی مینجمنٹ کی ڈیوٹی ہے کہ وہ میڈیا سے کوارڈینیٹ کرے. بالکل. اچھا یہ بتائیں سلمان صاحب کہ شیئر کیپٹل ویلیو اس وقت بہت زیادہ نیچے ہے, کتنا پوٹینشیل ہے اس میں؟ آپ جو پوچھنا چاہ رہے ہیں وہ مارکیٹ کیپٹلائزیشن جو ہے ان ڈالر پر شیئر کیپٹل, پر شیئر ویلیو جو ہے اس وقت جی 4, وہ تو پرائس ارننگ ریشو بتایا 4 ہے, لیکن مارکیٹ کیپٹلائزیشن جو ہے وہ ہارڈلی 32 ارب ڈالر ہے, جو ایک وقت میں 100 ارب ڈالر تک گئی تھی. جبکہ انڈیا میں مارکیٹ کیپٹلائزیشن ہے وہ ان کی ٹوٹل جی ڈی پی کے برابر جو 4 ٹریلین ڈالر کی. انڈیا کے تو آئی پی اوز لائن میں کھڑے ہوئے ہیں, رجسٹریشن کا ٹائم نہیں ہے, یہاں پہ تو آئی پی اوز نہیں آئے پورے سال. ایک ہی آئی پی او آیا ہمارے پاس, ایک آئی پی او آیا. یہ ہماری کمزوری ہے, یہ ہماری مینجمنٹ کی کمزوری ہے. میں ریپیٹ کروں گا, اس لیے کہ جب 22% انٹرسٹ ریٹ ہے, کوئی بھی انڈسٹری اگر لگا رہا ہے وہ بینک سے لون لے کے 22-25% پہ لگا رہا ہے اور اس کو فری میں پیسہ ملتا ہے اسٹاک مارکیٹ پہ, تو اس کو اویئرنیس دی جائے. مینجمنٹ کو آپ تھوڑا بہت اپریشیٹ نہیں کریں گے کہ انہوں نے سکوک بورڈ کا اجرا کیا اسٹاک مارکیٹ میں پہلی دفعہ؟ یہ انہوں نے کیا موجودہ, میں نے آج کیا نا کہ موجودہ گورنمنٹ تو نگراں وفاقی وزیر خزانہ ہی تو چیئرپرسن ہے اس وقت. جی ہاں, مینجمنٹ کو کریڈٹ تو جاتا ہے نہیں. یہ بڑے اچھے کام کر رہے ہیں, یہ بہت اچھا. اس سے حکومت جو قرضہ لیتی تھی بینکوں سے اب وہ اسٹاک مارکیٹ سے لے گی, بینکوں پر سے اس کا لوڈ کم ہوگا. یہ بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے اور اسٹاک مارکیٹ میں بھی ایک انویسٹمنٹ اپرچونٹی کھل گئی ہے. بہت شکریہ سلمان صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اسٹاک مارکیٹ پورے ہفتے کریکشن کی زد میں رہی, پروفٹ ٹیکنگ کی زد میں رہی, لیکن ہم نے کاروباری ہفتے کے آخری روز دیکھا کہ اپڈیٹ انڈیکس نے امپروو کیا اور یہ ایکسپیکٹیشنز ہے کہ سال کے اختتام تک, بلکہ یہ پریڈکشن ہے سلمان احمد کی کہ سال کے اختتام تک 100 انڈیکس 70,000 کا لیول کراس کر سکتا ہے. یہ بہت بڑا انہوں نے دعویٰ کیا اور جو حالات لگ رہے ہیں اس میں یہ ممکن بھی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. جس طریقے سے آج تیزی کا رجحان دیکھا گیا اور 66,000 کے لیول دوبارہ سے بحال ہوا, تو اپ کمنگ سیشنز میں 67,000 تو ویسے انڈیکس ٹچ کر چکا ہے اس ہفتے,
اور آئندہ آنے والے سیشنز میں اگر 2-3 ہزار پوائنٹ سرپلس بھی ہو جاتی ہے مارکیٹ تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہوگی. اور سینٹیمنٹس اور فائنینسرز کے اور بروکرز کے جو ہائی ہیں اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر مزید سرمایہ کاری ہوگی, اور خاص طور پہ ریفائنری اور آئل اینڈ گیس سیکٹر کی جو سٹاکس ہیں وہ ریفلیکٹ کریں گے, اور 100 انڈیکس کی پوزیشن آئندہ آنے والے دنوں میں بہتر ہوگی. اسٹاک ایکسچینج نے نومبر اور دسمبر میں ان 2 مہینوں میں وہ ریکارڈ قائم کیے جو تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے. اگلے سیگمنٹ میں ہم اکنامک انڈیکیٹرز کے حوالے سے بات کریں گے کہ معاشی اشاریے کیا درست سمت رواں دواں ہیں ہمارے, یا پھر صرف ایک پروپیگنڈا ہے, یا صرف ایک شور ہے, اور اگر واقعی ہیں تو کیا ہم اس میں تسلسل قائم رکھ پائیں گے یا نہیں. انہی پوائنٹس کو ہم ڈسکس کریں گے اپنے اگلے سیگمنٹ میں, لیکن یہاں وقت بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام اس وقت ہمیں جوائن کر چکی ہیں ڈاکٹر شاہدہ وزارت, معاشی تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. ہمارے ملک کے معاشی اشاریے بہتری کی جانب رواں دواں ہیں, یہ کہنا ہے عبوری حکومت کا. میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ کیا واقعی ہمارے معاشی اشاریے بہتر ہونا شروع ہو گئے ہیں, اور کیا اس میں آگے جا کے تسلسل رہ پائے گا؟ دیکھیے مجھے تو بہت زیادہ بہتری نظر نہیں آ رہی ہے. یہ اور بات ہے کہ اتنے دن سے یہ اشعار اتنے ہدف خراب ہو چکے ہیں کہ اب ہماری ان کی عادت پڑ گئی ہے. مجھے کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی. مہنگائی وہی عروج پہ ہے. آپ دیکھیے ریٹ آف گروتھ کا تو ابھی کہنا مشکل ہے. یہ تو جب کچھ ٹائم گزرے گا ریٹ آف گروتھ کا پتہ چلے گا کہ اب ریٹ آف گروتھ کہاں پہ پہنچی ہے. اور مجھے تو بہتری نظر نہیں آ رہی. اور آئی ایم ایف کے پروگرامز کا یہ ہوتا بھی ہے کہ یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ نے پروگرامز سے میں گئے اور کچھ بدتری آئی اور فوراً پھر حالات درست ہو گئے. ایسا نہیں ہوتا ہے. آپ دیکھیے 90 کی دہائی میں, پوری 90 کی دہائی جو تھی اٹ واز اے لاسٹ ڈیکیڈ, بیکاز ہم آئی ایم ایف کے ایک پروگرام سے جاتے تھے دوسرے میں جاتے تھے. تو ابھی بھی وہی حالت ہے. مجھے کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی. مگر ڈاکٹر صاحبہ حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے ڈالر کو کنٹرول کیا, انڈیا میں مارکیٹ میں ڈالر کو ہم نیچے لے کر آئے, ہمارے ایکسپورٹ کے کچھ ٹارگیٹس بہتر ہونے شروع ہو گئے, لارج مینوفیکچرنگ اسکیل کے نمبرز بہتر ہونا شروع ہو گئے, ایم او یو سائن ہو گئے, 100 ارب ڈالر تک ایکسپورٹ کو لے جانے کا ہم نے ٹارگیٹ سیٹ کیا ہوا ہے, اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. پھر فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے حصول کے لیے SIFC متحرک ہے. اس کے علاوہ اسمگلنگ اور اسپیکولیشن نیٹ ورک کو ختم کرنے کی بات کی گئی, سسٹم کو ختم کرنے کی بات کی گئی. تو یہ فنڈامنٹل میجرز تو یہ گئے ہیں نا. تو حکومت تو یہ دعویٰ کر رہی ہے, تو اس میں کچھ واقعی میں بہتری تو نظر آ رہی ہے تھوڑی بہت, یا بالکل بھی نہیں آ رہی؟ بہتری نظر آئی تھی جب اسمگلنگ روکی گئی اور کچھ ڈالر میں تھوڑی بہتری آئی. جی مگر تو ایک حد ہوتی ہے کہ کس حد تک آپ ایڈمنسٹریٹو میٹر سے ڈالر کی قیمت کو اور روپے کی اس کو وہ بہتر کر سکتے ہیں. میں نے بارہا یہ کہا ہے کہ کوئی بھی ملک جو اس حالات سے گزر رہا ہو وہ صرف ایڈمنسٹریٹو میٹر سے نہیں حالات کو صحیح کر سکتا. اس کے بعد ضرورت ہے کہ ہم مارکیٹ میں انٹروین کریں. کوئی بھی ملک جس کے معاشی حالات اتنے خراب ہوں وہ فری مارکیٹ پہ ہر چیز نہیں چھوڑ دیتا ہے. ہم نے ہر چیز فری مارکیٹ پہ چھوڑی ہوئی ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ فری مارکیٹ پہ چھوڑ کے ہمارے ملک کے معاشی حالات بہتر ہوں گے. اور دوسرے جو آپ نے بات کی ہے SIFC کی اور ایم او یوز کی, ایم او یوز سے سائن ہونے سے کوئی یہ انڈیکیٹر نہیں ہے کہ آپ کی معیشت بہتر ہو رہی ہے. ایم او یوز تو ہم اس لیے سائن کر رہے ہیں, ہم گھبرا کے جلدی کوشش کر رہے ہیں فورن انویسٹمنٹ لانے کی. اور فورن انویسٹمنٹ اس ملک کے مسئلوں کا حل نہیں ہے. دیکھیے میں نے اس پہ کافی ریسرچ کی ہے, میرے کئی اسٹوڈنٹس نے بھی اس پہ ریسرچ کی ہے جی کہ فورن انویسٹمنٹ سے پاکستان کے حالات اتنے بہتر نہیں ہوئے ہیں. صرف تھوڑی سی ملازمتیں مل گئی ہیں, مگر ہم نے جس قسم کی فورن ایکسچینج رجیم بنائی ہے کہ 90 کی دہائی میں جو ہمارے کیئر ٹیکرز آئے تھے انہوں نے یہ بنائی ہے کہ وہ بہت زیادہ مطلب ایسی رجیم ہے کہ یہ جو ملٹی نیشنلز آتے ہیں ان کو پوری کھلی آزادی ہے کہ یہ سارا اپنے رائلٹی اور ٹیکنیکل فیس کے نام پہ سارا جو منافع کمائیں وہ واپس بھیج دیں. تو اس لیے ہم بہت زیادہ مستفید نہیں ہو پا رہے ہیں فورن انویسٹمنٹ سے. اور SIFC کا جہاں تک تعلق ہے تو آپ دیکھیے کہ SIFC میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنے سارے نیچرل ریسورسز کو را فارم میں دے دیں, اور ہم اپنے تمام یہ جو ہمارے
मुनाफा बख्श कंपनियां हैं, OGDCL और PPL, इनके शेयर्स को फॉरेन कंपनियों को दे दें। ये हमारे स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं और स्ट्रेटेजिक ये एसेट्स हमारी को आप मजबूरी है ना डॉक्टर साहब, इसके अलावा हम कर भी क्या सकते हैं एफडीआई को नहीं जी, लाने के कोई लिए? नहीं है। इससे बहुत बेहतर सॉल्यूशंस मौजूद हैं। मैंने अपनी किताब में उनकी तरफ पूरी खुली निशानदेही की है। मैंने बताया है कि हमारे पास इससे बहुत बेहतर सॉल्यूशंस मौजूद हैं और कुछ ऐसे भी सॉल्यूशंस हैं जिनका मैंने सिर्फ तज़किरा किया है मगर तफसील से नहीं बताया है, क्योंकि कोई उनको मतलब कोई उनको नाफिजुल अमल उनको नहीं कर रहा है। हमारे पास उससे बहुत बेहतर सॉल्यूशंस मौजूद हैं जो SIFC में किया है, क्योंकि SIFC में जो सॉल्यूशंस हैं वो ज्यादातर यही है कि हम अपने मुनाफा बख्श कंपनियों को बेचें। हम अपनी मुनाफा बख्श कंपनियों को अगर बेच देंगे तो हमारी जो सूरत हाल है वो इससे भी बद से बदतर हो जाएगी, क्योंकि हमारे पास फिर सिर्फ वो रह जाएंगी जो लॉस मेकिंग हमारी स्टेट एंटरप्राइजेज हैं और हम मुनाफा बख्श को फॉरेनर्स को बेच देंगे। आप मगर देखिए कि सॉल्यूशंस के कुछ लिए हमें एक पॉलिसी दरकार होगी और वो पॉलिसी हम कभी नहीं बनाते, जिसकी वजह से हम सरेंडर कर जाते हैं आईएमएफ के सामने। ना हमारे पास कभी लॉन्ग टर्म पॉलिसी रही है, ना शॉर्ट टर्म पॉलिसी रही है, ना रेमिटेंस ना एक्सपोर्ट की पॉलिसी रही है। तो जब पॉलिसी नहीं है तो हम सॉल्यूशंस की तरफ कैसे जाएंगे डॉक्टर साहबा? देखिए पॉलिसी क्यों नहीं है? पॉलिसी इसकी इसलिए नहीं है कि आपके पास जो आपके इकोनॉमिक मैनेजर्स हैं वो IMF और वर्ल्ड बैंक के तनख्वाहदार हैं और उनकी पेंशन्स पे वो हैं, उनसे पेंशन्स लेते हैं। तो जब वो लोग आपकी पॉलिसियां बनाएंगे तो वो ऐसे ही पॉलिसियां बनाएंगे कि आपका इन्हिसार IMF पे, वर्ल्ड बैंक पे और मगरबी मुल्कों पे कायम रहे, इनसे कैसे ताकि छुटकारा आप हासिल करेंगे हम? देखिए इसका सिर्फ ये तरीका है कि इस वक्त बहुत अपॉर्चुन टाइम है कि हमारे पास एक हमें नेशनल गवर्नमेंट की ज़रूरत है और सारे जो हमारी सियासी जमातें हैं उसमें जो लोग ईमानदार हैं, काबिल हैं, मुहिब वतन हैं, जी। उनको आप सामने लेके आएं और फिर पाकिस्तान के इकोनॉमिक मैनेजर्स जिनका ताल्लुक आलमी मालियाती इदारों से और बाहर के गैर मुल्कों से नहीं है, उनको सामने लेके आएं, उनसे आप एक नेशनल गवर्नमेंट बनाएं। वो आपकी सही पॉलिसियां बनाएगी, वो क्या ऐसी उबूरी पॉलिसियां बनाएगी। हुकूमत के अंदर आप ये आंसर देखती हैं? देखिए मुझे पता नहीं कि आंसर देखती तो नहीं हूँ मगर ये होना चाहिए, क्योंकि ये जो है इकोनॉमिक मैनेजर्स ये वही पॉलिसियां बनाते हैं जो आलमी मालियाती इदारे चाहते हैं, क्योंकि आलमी मालियाती इदारे जो हैं उनके जो वोटिंग शेयर्स हैं जी। उनको अमेरिका और यूरोप कंट्रोल करते हैं। तो ये लोग ऐसी पॉलिसियां पाकिस्तान के लिए बनाते हैं जो अमेरिका, बरतानिया और मगरबी मुल्कों के बेहतर मफाद में हो और पाकिस्तान के मफाद के मुताबिक ये पॉलिसियां नहीं बनाते हैं। इसलिए मैं कहती हूँ कि हमारे इकोनॉमिक मैनेजर्स ऐसे होना चाहिए जिनका इन आलमी मालियाती इदारों से ताल्लुक ना हो और जिनका मगरबी मुल्कों के हुकूमतों से और एजेंसी से ताल्लुक ना हो, क्यों तभी वो एक ऐसी पॉलिसियां बनाएंगे जो पाकिस्तान के बेहतर मफाद में होंगी। अच्छा डॉक्टर और साहिबा, हमारे जराये ये कहते हैं कि आईएमएफ ने मजीद डिमांड कर दी कि कॉर्पोरेट सेक्टर पे टैक्सेस आयद किए जाएं। अब कॉर्पोरेट सेक्टर पे मजीद टैक्सों का अगर बोझ ला देंगे तो ये किस तरीके से पहिया चलेगा? सबसे ज़्यादा तो टैक्स इस मुल्क में कॉर्पोरेट सेक्टर ही देता है। जो टैक्स नेट में नहीं है उनको टैक्स नेट में नहीं लाया जा रहा, मजीद टैक्स कॉर्पोरेट सेक्टर पे लगाया जा रहा है। अगर ऐसा हो जाता है तो आप कहाँ देखती हैं कॉर्पोरेट सेक्टर को? देखिए IMF की हमेशा कोशिश यही होती है, वो सारे ऐसे टैक्सेस लगवाते हैं जिससे इंडस्ट्रीज का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाए, कीमतें बढ़ जाएं और फिर जैसा कि वो है कि अगर आपकी कीमतें इतनी बढ़ जाएंगी तो आपकी इंडस्ट्री नॉन कॉम्पिटिटिव हो जाएगी और वो हो गई है और वो सनतें बंद हो रही हैं। 1.5 करोड़ के करीब लोग अनएम्प्लॉयड हो गए हैं। तो IMF का अपना एजेंडा है और वर्ल्ड बैंक का भी अपना एजेंडा है, जी। हमें इनको परे रखना है। और जब हमारे पास बेहतर सॉल्यूशंस मौजूद हैं जिसका मैंने बहुत तफसील से जिक्र किया है अपनी किताब में, तो कोई वजह समझ में नहीं आती कि हमारी हुकूमतें बेहतर सॉल्यूशंस की तरफ क्यों नहीं जाती हैं। उनको सिर्फ वो सॉल्यूशंस क्यों नजर आते हैं जो पाकिस्तान के मफाद में नहीं है और जो मगरबी मुल्कों के मफाद के मुताबिक हैं, जो हमारी इंडस्ट्री को बंद करवा के हमें बिल्कुल हमारा इन्हिसार बढ़ा रहे हैं मगरबी मुल्कों पे और आलमी मालियाती इदारों पे। बिल्कुल, तो मेड इन पाकिस्तान का फार्मूला मुझे तो समझ में नहीं हम आता। कभी अपना पाएंगे? देखिए ये सारा मुनहसर है कि हमारे जो लोग हैं कॉरिडोर्स ऑफ पावर में वो किस हद तक पाकिस्तान के हालात को, पाकिस्तान को बचाना चाहते हैं और पाकिस्तान की मईशत को बचाना चाहते हैं,
کیونکہ مغربی ملکوں کا تو صاف یہ ایجنڈا ہے کہ وہ ہماری معیشت کو بالکل کولیپس کر کے پھر ہم سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں ہمارے نیوکلیئر ایسٹس کے بارے میں. تو اب یہ سارا جی دار و مدار اس بات پہ ہے کہ ہمارے جو کوریڈورس آف پاور میں لوگ ہیں وہ کس حد تک پاکستان کے مفادات کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ کس حد تک پاکستان کو بچائیں گے اور ہمیں ہماری ایٹمی قوت پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. کیونکہ آپ دیکھیے دنیا میں آج یہ حال ہے کہ اگر آپ کے پاس ایٹمی قوت نہیں ہے تو آپ کے چھوٹے چھوٹے بچوں پہ پولیس کے وہ لوگ کھڑے ہو کے ان کے گلے گھونٹ رہے بالکل ہیں جیسے فلسطین میں کر رہے ہیں وہ. بالکل بالکل اور آپ وجہ گندی فرما سے دی ہیں. بمباری آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ فلسطین کے اندر ظلم و بربریت کی اعلیٰ مثال قائم کر دی ہے اسرائیل نے. اس میں خیر کوئی دو رائے نہیں کہ وہاں پہ بہت ظلم ہو رہا ہے اور وہ صرف اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ وہاں پر بھی کچھ ایسا نظام نہیں تھا, کچھ ایسی پالیسی نہیں تھی, کچھ ایسے فنڈامنٹلز نہیں تھے جس کی وجہ سے ان کو تکالیف کا سامنا کرنا پڑا, جنگ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور یہی کمزوریاں, یہی خامیاں ہمارے پاس بھی ہیں. لیکن ہمارے پاس ایک بہت بڑی طاقت ہے, وہ ہے ایٹمی طاقت. وہ طاقت ان کے پاس نہیں تھی. اگر ہم ایٹمی طاقت جو ہمارے پاس ہے اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اپنی پالیسیز بھی اچھی کر لیں تو ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز اگر اچھے ہو جائیں تو ہم بہت تیزی سے ترقی کر سکتے ہیں. آئندہ آنے والے دنوں میں ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہو سکتے ہیں اگر ہم میڈ ان پاکستان کا فارمولہ اپنائیں. ہر شخص, ہر طبقہ یہی کہہ رہا ہے کہ میڈ ان پاکستان, میڈ ان پاکستان. ہم آئی ایم ایف کے بغیر اپنی لائن ڈرا کر سکتے ہیں. ہم 6 ارب لوگوں سے کنیکٹیوٹی رکھتے ہیں. ہماری جغرافیکل لوکیشن اتنی زبردست ہے. ہمارے چائنا ہمارے پاس, انڈیا, ایران, افغانستان. ہم ریجنل ٹریڈ, بارٹر ٹریڈ سسٹم کے ذریعے اپنے فسکل ڈیفیسٹ کو دور کر سکتے ہیں. ہم اپنی لیکوڈیٹی کرنچ کو ختم کر سکتے ہیں. ہمارے پاس بہت پوٹینشیل ہے. ایگریکلچر سیکٹر سے ہم بہت زیادہ استفادہ اٹھا سکتے ہیں. ایکسپورٹ کے فیگرز کو بہتر کر سکتے ہیں. لیکن یہ سب اسی وقت ہوگا جب ہم اپنی پالیسی بنائیں گے. وہ پالیسی, یہ جو لفظ پالیسی ہے نا, بڑا سمپل ہے. ہم ایک کان سے سنتے ہیں, دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. لیکن یہ جو پالیسی ہے نا, یہ ملک بناتا ہے, یہ قوموں کا مستقبل محفوظ کرتا ہے. تو اس لفظ پالیسی کے پیچھے اگر بیٹھ جائے پوری حکومت, پوری قوم اور سارے ادارے اور ایک لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم پالیسی بنا لیں تو ہمیں آئی ایم ایف کی پالیسی کی ضرورت نہیں ہوگی. لیکن بہرحال اس کے لیے کوششیں جاری ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ کوششیں رنگ لے کر آئیں گی. یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.